السلام علیکم، ایپیک کرکٹ سٹار کی طرف سے ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ تو جی دوستو، جیسا کہ خبریں چل رہی ہے کہ ایم ایس دھونی نے 1,00,000 روپے کرونا وائرس فنڈ میں ڈونیٹ کی ہے، تو اس پر سوشل میڈیا پر ایم ایس دھونی پر کافی تنقید کی جا رہی ہے کہ بھارت کے امیر ترین کرکٹر کی طرف سے صرف 1,00,000 روپے۔ تو جی دوستو، اس خبر میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ایم ایس دھونی کی بیوی سکشی سنگھ نے ٹویٹر پر ایک پیغام میں کہا ہے کہ اس طرح کے لیے بنیاد خبریں پھیلا کر ایم ایس دھونی کی تصدیق کی جا رہی ہے، اور ایم ایس دھونی نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا، اور یہ خبر بھارتی میڈیا کے لیے شرمناک ہے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے بھارت کے سچن ٹنڈولکر نے 50,00,000 روپے کرونا وائرس ریلیف فنڈ میں ڈونیٹ کی ہے، جبکہ عرفان پٹھان اور یوسف پٹھان نے بھی 4,00,000 روپے ڈونیٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تو ایسے میں ایم ایس دھونی کا 1,00,000 روپے ڈونیٹ کرنے کی وجہ سے انہیں سوشل میڈیا پر بہت تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، لیکن یہ خبر بالکل بے بنیاد ہے اور یہ فیک نیوز ہے۔ تو جی دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔